अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं टैलेंट न्यूज़। मैं हूँ रिमशा शब्बीर और मैं हूं उमर इम्तियाज। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। मुल्क भर में बारिशों और सैलाब की तबाहकारियां जारी। 24 घंटे के दौरान मजीद 19 अमवात, मजमूई तादाद 1208 हो गई। 11,72,000 से जायद मकानात तबाह, 7,33,000 मवेशी हलाक। मुतासरा इलाकों में हर तरफ बर्बादी, इंफ्रास्ट्रक्चर बह गया। ज़मीनी राबते मुनक़ता होने से इमदादी टीमों को मुतासरीन तक पहुँचने में शदीद मुश्किलात का सामना। पाक फौज की सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ जारी। ISPR के मुताबिक मुख्तलिफ इलाकों में फंसे अफराद को निकालने के लिए 200 हेलीकॉप्टर्स ने परवाज भरी। 162 टन इमदादी सामान, 50,000 से जायद अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। मुतासरा इलाकों में 147 रिलीफ कैंप 24 घंटे काम कर रहे हैं। सैलाब ज़दगान की इमदाद के लिए टैलेंट ग्रुप ऑफ कंपनीज भी पेश। चेयरमैन टैलेंट ग्रुप चौधरी सलीम बरियार ने लाहौर में मुसीबत ज़दा भाइयों की दादरसी के लिए इमदादी कैंप कायम कर दिया। कैंप में अहले इलाका की कसीर तादाद में शिरकत। मंजनाबाद में अफसोसनाक हादसा, मैट्रिक में नंबर कम आने पर तालिबा ने खुदकुशी कर ली। 18 साल सलमा मैट्रिक के इम्तिहानात में दोस्तों से कम नंबर आने पर अफसरदा थी। तालिबा ने नहर फोर्ड वाह में छलांग लगाकर जिंदगी का खात्मा किया। वरसा गम से निठाल। जिला कश्मीर में बद अमनी उरूज पर मुहाफिज खुद गैर महफूज हो गए। कंड कोट के करीब पुलिस चौकी पर डाकुओं का हमला, फायरिंग से एक एहलकार शहीद, डाकू जाए वक़ुआ से फरार। इलाके में खौफ व हरास फैल गया। सरगोदा में गुज़श्ता रात PTI के जलसे में चोर शहरियों के मोबाइल और पर्स ले उड़े। एक जेब तराश वारदात के वक्त अवाम के हत्थे चढ़ गया। मुलजिम से 3 मोबाइल और हज़ारों रुपए नकदी बरामद। लूटने वालों में PTI खवातीन विंग की सदर भी शामिल। अवाम ने खूब दुर्गत बनाकर पुलिस के हवाले कर दिया। कांडकोट में सैलाब मुतासरीन को रिलीफ फराहम न करने पर महाराज बागड़ी बरादरी का डिप्टी कमिश्नर दफ्तर के सामने एहतजाजी मुजाहरा। धरना दे दिया। हुकूमत मुखालिफ शदीद नारेबाजी, इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई करके इमदाद फराहम करने का मुतालबा। सरगोदा में थाना अलबन एरिया पुलिस के एहलकार सैलाब ज़दगान के लिए लगाए गए कैंप पर चढ़ दौड़े। गैर कानूनी कैंप का बहाना बनाकर कैंप उखाड़ दिया। बैनर्स और फ्लेक्सिस फाड़ दिए। साउंड सिस्टम भी साथ ले गए। वर्कर्स पर लाठी चार्ज। NGO का पुलिस गर्दी के खिलाफ एहतजाज। RPO DPO से नोटिस लेने का मुतालबा। मुल्क भर के यूटिलिटी स्टोर्स पर मुख्तलिफ अशिया ज़रूरिया की कीमतों में फिर इजाफा। 900 ग्राम चाय की कीमत में 400 रुपये तक का इजाफा। दलिए, नूडल्स, सीरियल, सवैयों और निमको की कीमतों में भी इजाफा। मुख्तलिफ मसालाजात की 50 ग्राम में 50 रुपये का इजाफा हुआ। और मुल्तान में हजरत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी के उर्स मुबारक की तकरीबात का आगाज़। सिक्योरिटी इंतजामात मुकम्मल। डिप्टी कमिश्नर ताहिर वट्टू और CPO खुरम शहजाद खुरम हैदर का मज़ार शरीफ का दौरा। ज़िले महकमों और पुलिस के कैंप चेक किए। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरों की तफसील। मुल्क भर में बारिशों और सैलाब की बिफरती मौजों की तबाहकारियां जारी हैं। 24 घंटे के दौरान मजीद 19 अमवात होने से मजमूई तादाद 1208 तक जा पहुंची है, जबकि 11,72,000 से जायद मकानात को नुकसान हुआ है। 7,33,000 मवेशी हलाक हुए हैं। सिंध में भी हर तरफ तबाही से सूबे में हलाकतों की तादाद 430 तक पहुंच गई है। बेघर खानदानों ने खुले आसमान तले डेरे लगा लिए हैं। फसलें बर्बाद, अशिया की तरसील में मुश्किलात पेश आने से ग़ज़ाई बहरान का खदशा सर उठाने लगा है। पाक फौज की सैलाब मुतासरा इलाकों में इमदादी कोशिशें जारी हैं। ISPR के मुताबिक मुख्तलिफ इलाकों में फंसे अफराद को निकालने के लिए 200 हेलीकॉप्टर्स ने परवाज भरी।
ہیلی کاپٹرز کے ذریعے سیلاب متاثرہ علاقوں میں راشن اور ادویات بھی پہنچائی گئی ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 1991 پھنسے افراد کو نکالا گیا، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹے میں 6.162 ٹن امدادی سامان سیلاب متاثرین تک پہنچایا گیا ہے۔ ناظرین، سیلاب زدگان کی امداد کے لیے ٹیلنٹ گروپ آف کمپنیز بھی پیش ہے۔ چیئرمین ٹیلنٹ گروپ چودھری سلیم بریار نے لاہور میں مصیبت زدہ بھائیوں کی داد رسی کے لیے امدادی کیمپ قائم کر دیا۔ کیمپ میں اہل علاقہ نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ کیمپ میں اہل علاقہ نے اپنی اپنی استطاعت کے مطابق امداد دی۔ ادھر منچن آباد میں افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، جس میں میٹرک میں کم نمبر آنے پر طالبہ نے خودکشی کر لی۔ میٹرک کے امتحانات میں نمبر کم آنے پر طالبہ نے نہر فورڈ وقت میں چھلانگ لگا دی۔ سلمہ بی بی کی عمر 18 سال بتائی جا رہی ہے۔ ورثاء کا کہنا ہے گزشتہ روز سلمہ بی بی کا میٹرک کا رزلٹ آیا تھا، اپنی دوستوں سے کم نمبر آنے پر دکھی ہو گئی تھی۔ ضلع کشمور میں بدامنی عروج پر پہنچ گئی، محافظ خود غیر محفوظ ہو گئے۔ کند کوٹ کے قریب پولیس چوکی پر ڈاکوؤں کا حملہ، فائرنگ سے ایک پولیس اہلکار شہید ہو گیا۔ ٹنگوائی تھانہ کی حدود میں پولیس 4 مسلح افراد اور 2 موٹر سائیکل سوار لوگوں نے حملہ کیا اور فائرنگ سے ایک پولیس اہلکار عبدالنبی بجارانی موقع پر شہید ہو گئے اور مسلح ڈاکو فائرنگ کرتے ہوئے بآسانی فرار ہو گئے۔ سرگودا میں تحریک انصاف کے جلسے میں شہریوں کے موبائل اور پرس جیب تراش لے اڑے۔ ایک جیب تراش واردات ڈالتے عوام کے ہتھے چڑھ گیا۔ چور سے 3 موبائل اور ہزاروں روپے نقدی برآمد ہوئی۔ عوام نے درگت بنانے کے بعد پولیس کے حوالے کر دیا۔ کند کوٹ میں سیلاب متاثرین کو ریلیف فراہم نہ کرنے پر مہاراج باگڑی برادری کی جانب سے ڈپٹی کمشنر آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کر کے دھرنا دے دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر آفس کے سامنے احتجاج میں بڑی تعداد میں مہاراج باگڑی برادری کے مرد اور خواتین نے شرکت کی۔ احتجاج سردار گوگل داس کی قیادت میں کیا گیا۔ متاثرین نے امداد نہ ملنے پر ڈپٹی کمشنر منور علی مٹیانی اور اے عبدالقدیر گجر کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان سے مسلم لیگ ضیاء کے سربراہ محمد اعجاز الحق کی سردار سمی خان، شفقت اللہ چوہان، سابق صدر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے ہمراہ بنی گالہ میں ملاقات ہوئی ہے۔ ملکی سیاسی صورتحال اور بالخصوص ضمنی الیکشن، چشتیاں اور 7 ستمبر کے جلسہ چشتیاں کے حوالے سے گفتگو ہوئی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی دن بدن بڑھتی ہوئی مقبولیت اس بات کی عکاسی کرتی ہے عوام میں شعور بیدار ہو چکا ہے اور عوام بھی اب یہ چاہتی ہے کہ ان چوروں لٹیروں سے جان چھڑوائی جائے۔ حالیہ بارشوں اور سیلاب کی تباہ کاریوں سے متاثرہ افراد کے لیے انجمن پٹواریہ کی جانب سے تحصیل کمپلیکس کبیروالا میں امدادی کیمپ لگایا گیا، جہاں پر متاثرین سیلاب کے لیے امدادی سامان اکٹھا کیا جا رہا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر کبیروالا کی کیمپ میں آمد۔ حالیہ طوفانی بارشوں اور سیلاب نے دیگر صوبوں کی طرح پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بھی تباہی پھیلائی ہے، جس کے لیے انسانیت کی خدمت کرتے دیگر اداروں کی طرح کبیروالا میں بھی انجمن پٹواریوں کی جانب سے امدادی کیمپ لگایا گیا۔ پی ٹی آئی کے مرکزی ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات زاہد اقبال چودھری نے وہاڑی عوامی مرکز کے سامنے پریس کانفرنس کی، جس میں سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے کیے گئے اقدامات کے حوالے سے بتایا گیا۔ تحریک انصاف کے مرکزی ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات زاہد اقبال چودھری نے وہاڑی عوامی مرکز کے سامنے کارکنوں کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت پاکستان بہت بڑے انسانی المیے سے گزر رہا ہے، مگر وفاقی حکومت اور ادارے کہیں بھی نظر نہیں آ رہے۔ جنوبی پنجاب کے سیلاب متاثرین کی زندگی، ساز و سامان اور جانور تک ختم ہو چکے ہیں۔ ادھر ڈیرہ غازی خان جم خانہ کلب کی طرف سے محمد پور دیوان میں سیلاب زدگان کو خشک راشن دیا گیا۔ صدر کلب و کمشنر لیاقت علی چٹھا کی زیر نگرانی اراکین نے امدادی سامان تقسیم کیا۔ ڈپٹی کمشنر راجن پور، عارف رحیم، اے سی جام پور اور دیگر موجود تھے۔ ڈیرہ غازی خان جم خانہ کلب کی طرف سے ضلع راجن پور سیلاب زدگان کے لیے اشیاء خوردنوش تقسیم کی گئی۔ محمد پور دیوان میں کلب کے صدر اور کشمیر لیاقت علی چٹھا، کلب کے اراکین ثنا محمد ملک رمضان اور محمد شفیع حیات بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔
चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी ने ननकाना साहब में बनने वाले नए डिस्ट्रिक्ट जुडिशल कॉम्प्लेक्स का इफ्तिताह कर दिया। 319 कनाल पर स्टेट ऑफ द आर्ट जुडिशल कम्प्लेक्स की तामीर का काम नवंबर 2024 में मुकम्मल होगा, जिसमें जदीद तरीन सोलर सिस्टम समेत जजेस, वकला और साइलिन के लिए तमाम ज़रूरी सहूलियात फराहम की जाएंगी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैलेंट न्यूज़।